अस्सलाम वालेकुम कोनिचिवा, हेलो, दिस इज़ आरिफ और एट द मोमेंट टोक्यो जापान से मैं मुखातिब हूँ कुछ दिनों के गैप के बाद। आज की वीडियो हमारी बहुत अहम होने वाली है क्योंकि मेरे सामने जो नौजवान आपको नज़र आ रहे हैं इन्होंने बहुत रिसेंटली, ये यहाँ स्टूडेंट है मास्टर्स के, और इन्होंने जापानी ज़बान का JLPT N5 क्लियर किया है इन वेरी फर्स्ट अटैम्प्ट। और आज हम इनसे सवालात करेंगे कि इन्होंने JLPT कितने अरसे में तैयार किया है, कितना टाइम लगा है, कहाँ से तैयार करना चाहिए और इसके ऐसे फ़वाइद क्या हैं कि अगर ये टेस्ट हम कर लें तो हमें क्या फ़ायदे मिलेंगे जो कि आगे हमें जो है वो जापान में रहने या काम करने के लिए काम आएंगे। तो आप वीडियो को जो है वो पूरा देखें। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम कोनिचिवा, हेलो, दिस इज़ आरिफ फ्रॉम जापान। और इस वक्त आज जो है वो टोक्यो से मैं मुखातिब हूँ आपसे। काफ़ी सारे दिन हो गए हैं मैं आपसे लाइव नहीं आ सका या कोई वीडियो नहीं बना सका, मैंने क्योंकि नई जॉब स्टार्ट की है, थोड़ा सा टाइम लग गया है। बट आज की वीडियो हमारी बहुत अहम है जैसा कि मैंने इंट्रोडक्शन में आपको बता दिया है कि आज की वीडियो जो है वो जो मेरे सामने हमारे पाकिस्तानी स्टूडेंट बैठे हैं, इन्होंने रिसेंटली यहाँ पे JLPT N5 क्लियर किया है जो कि जापानी ज़बान का जापानीज़ लैंग्वेज प्रोफिशेंसी टेस्ट का लेवल फर्स्ट होता है, यानी बुनियादी जापानी ज़बान जिसको कन्वर्सेशनल जापानीज़ कहते हैं। तो आज की वीडियो में बेसिकली 3 चीज़ों पे मैं फोकस करूँगा। मैं इनसे एक सवाल करूँगा कि अगर कोई बुनियादी जापानी ज़बान सीखना चाहता है, जिसके बाद वो यानी यहाँ पे कन्वर्सेशन थोड़ी बहुत कर लेता है जापानियों के साथ और कुछ पार्ट टाइम जॉब्स भी वो कर सकता है यहाँ पर, प्लस ऑफ कोर्स ज़बान आती हो तो आप ज़्यादा कल्चर में भी सीख सकते हैं। तो एक सवाल होगा कि इसमें कितना टाइम रिक्वायर्ड होता है, वो मैं इनसे पूछूंगा। फिर मैं इनसे एक सवाल करूंगा कि उस टाइम में अगर वो कहते हैं जितने महीने या वट एवर वीक्स, तो उनमें कितना टाइम देना पड़ता है, क्या डेली पढ़नी चाहिए। और फिर लास्ट हमारा सवाल होगा कि क्या रिसोर्सेज क्या हैं, कहाँ से सीखनी चाहिए, क्लासेस लेनी चाहिए या कोई ऑनलाइन जैसी कोई ऐप्स मौजूद है हमारे पास। और मैं भी चौथा सवाल हम ये भी कर देंगे कि इसके फ़ायदे उनको जापान में क्या नज़र आते हैं क्योंकि वो कुछ अरसे से जापान में है। तो क्विकली जो है वो हम इरशाद की तरफ बढ़ते हैं। इरशाद, अपना क्विक इंट्रोडक्शन करवा दें प्लीज़ आप। Assalamu alaikum, konnichiwa, Irshadu des. My name is Irshad and I am master's first year student at the Tokyo Institute of Technology. मास्टर पहले साल के स्टूडेंट, ठीक है। Yes. और मैं पाकिस्तान में अटक से बिलोंग करता हूँ। मैंने जापान में लास्ट ईयर अक्टूबर में एडमिशन हुआ था और जापान आ गया था। चले, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं और टोक्यो टेक में हैं और जापान में पढ़ रहे हैं। चले जी, पहले तो ये बताएं कि ये जापान आने के बाद ये लैंग्वेज की मोटिवेशन कहाँ आई, क्योंकि बहुत सारे लोग जहाँ ज़बान नहीं सीखते, तो आपको कहाँ से लगा कि आपको ज़बान सीखनी चाहिए? मैंने जब पाकिस्तान में था और अक्टूबर 2022 में अप्लाई करा था यूनिवर्सिटीज़ में जापान के लिए, तो मेरा सिर्फ जो टारगेट करनी था वो जापान था। तो मैंने उस वक्त से इंटरेस्ट लेना स्टार्ट कर दिया था। जो उसकी बेसिक राइटिंग करैक्टर्स हैं, हिरागाना और कातागाना, वो मैंने उस वक्त स्टार्ट कर दिए थे सीखना। बट जापान आने के बाद वाकई मोटिवेशन चाहिए होती है क्योंकि रिसर्च वर्क का बर्डन होता है इधर। 2 साल मास्टर का टाइम ड्यूरेशन बहुत ही शॉर्ट है, इसमें आगे डिसीजन करना होता है जॉब का। बट मेरा जो प्लान था, मैंने जापान आफ्टर ग्रेजुएशन जापान में ही स्टे करने का था, तो यही बेसिक मोटिवेशन थी और जापानीज कल्चर को एक्सप्लोर करना। चलें, अब बता दें हमें क्विकली कि कितना टाइम ये आपको ये वाला लेवल क्लियर करने में लगा। ये जुलाई में टेस्ट हुआ था, अगस्त में? जी, ये हुआ था जुलाई में। साल में 2 मरतबा टेस्ट होता है, हर साल जुलाई और दिसंबर में। तो मैंने जुलाई 2024 में अपीयर हुआ था टेस्ट के लिए। वैसे मेरा जो जापानी लैंग्वेज का जो यानी सफ़र है, जो जर्नी है, वो तो अक्टूबर 2022 से स्टार्ट है। बट वो जस्ट मैं रैंडमली पढ़ता था। वैसे अगर 3 महीने रूटीन वाइज इसको पढ़ा जाए तो everyone can attempt JLPT N5 at least and he can also clear with distinct marks. अच्छा, मैं समराइज़ कर देता हूँ इरशाद के जवाब को। वो कह रहे हैं कि वैसे तो मैंने अक्टूबर लास्ट ईयर स्टार्ट किया था क्योंकि उन्हें पता चल गया था कि वो जापान आ रहे हैं। बट वो बता रहे हैं कि अगर 3 महीने आप इसको सही तरह से टाइम देकर पढ़ते हैं तो N5 जो भी बुनियादी लेवल है वो क्लियर हो जाएगा और इसके बाद फिर N4 भी इन्होंने अपीयर होना है। तो इरशाद, आप ये बता दें क्विकली कि कितना टाइम, अगर आप 3 महीने अब हम एक बना लें, वैसे तो ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, ऑफ कोर्स हर बंदे पे डिपेंड करता है, बट एवरेज कितना टाइम आपको लगता है कि देना चाहिए डेली, ताकि आपके कितने कैरेक्टर कांजी के होते हैं N5 के अंदर, या ये थोड़ा सा बता दें। अगर तो आप 3 महीने लगातार इसको रूटीन वाइज पढ़ते हैं ना, तो आपको डेली के 1.5 आवर सिर्फ देना पड़ेगा और आप इस चीज़ को ईजिली इसको क्लियर कर सकते हैं।
اس کے لیے جو ریکوائرڈ جو یعنی کہ کورس ہے وہ یہ ہے کہ JLPT N5 کے لیے بیسک 80 to 100 جو یعنی کہ کانجیز کریکٹرز ہیں نا جو کہ چائنیز لینگویج نے جیپنیز نے اڈاپٹ کی ہے 80 to 100 وہ آپ کو آنے چاہیے, اس کی میننگ اور اس کی ریڈنگ. اور سیکنڈ نمبر پہ 800 ووکیبلری کے ورڈز آپ کو آنے چاہیے. اور اس کے علاوہ جو آپ کی ریڈنگ ہے وہ ڈیفینیٹلی آپ کی ہیرا گانا اور جو کاتا کانا جو بیسک رائٹنگ کریکٹرز ہیں وہ آپ کو آنے چاہیے, تو آپ اس کو ایزیلی پاس کر سکتے تو یہ جو کانجی آپ 100 بتا رہے ہیں یہ آپ کو پتہ ہوتی ہے پہلے سے آلموسٹ کہ اس طرح کی کانجی آتی ہے؟ یہ اس کے ریسورسز ویب سائٹ پہ, یوٹیوب پہ اور بکس پہ اویلیبل ہیں. چلے میں آتا ہوں ریسورس کی طرف میں آتا ہوں. اب ہم نے پوچھا کتنا ٹائم چاہیے اور انہوں نے ہمیں بتایا 1 مہینے, اور مہینے کے اندر وہ بتا رہے ہیں کہ اگر 1.5 گھنٹہ ایکسکلوسیولی ٹائم دے کر پڑھا جائے تو. اور اچھا ایک کوئکلی سوال ہے ریسورسز میں آنے سے پہلے کہ چلے کانجی تو سمجھ مجھے آتی ہے, میں خود کر سکتا ہوں, لیکن یہ لسننگ ریڈنگ یہ اسپیکنگ تو پریکٹس بھی ریکوائرڈ ہوتی ہے, تو بندہ کس سے کوئی ایپس ہیں ایسی؟ چلے یہ ریسورسز میں بھی آپ بتا دیجیے گا. اب ہم ریسورسز کی طرف آ جاتے ہیں کہ یہ جو 2-3 سیکشنز ہوتے ہیں کہاں سے تیار کیا جائے ان کو؟ سب سے پہلے آپ نے اس 3 سیکشن میں ڈیوائڈ کر لینا ہے اس کو JLPT کو. ایک ہو گیا آپ کا کانجی سیکشن, ایک ہو گیا آپ کا ووکیبلری سیکشن, اور تیسرے نمبر پہ ہو گیا آپ کا جو لسننگ سیکشن ہے. اب جو کانجی ہے وہ تو 80 سے 100 کانجی کچھ ویب سائٹس اویلیبل ہیں جیسے کہ JLPT.Sensei یا یوٹیوب پہ کچھ مطلب آپ سرچ کریں گے تو آپ کو وہ جو پیٹ فکس کانجی وہ آپ کو آ جائے گی. ووکیبلری بھی آپ اگر میں نے جو سورس یوٹیلائز کیا تھا وہ تھا ویب سائٹ کی JLPT.Sensei. آپ ادھر سے بیسک 800 ووکیبلریز. 800 vocabulary means it will include the names or the nouns, adverbs, verbs اور adjectives جو کہ ہم انگلش میں بولتے ہیں, یہ اس میں انکلوڈ ہوتے ہیں 800 ملا کے. اب جو آپ کا مین پورشن ہوگا لسننگ کا, اس کے لیے میں ریکمینڈ کروں گا آپ کو جیپنیز لینگویج بیسک جو یوٹیوب پہ پوڈ کاسٹ ہیں وہ آپ سنیں. بے شک آپ اگر ناشتہ بنا رہے ہیں, آپ دوپہر کا کھانا بنا رہے ہیں, آپ ٹریول کر رہے ہیں, تو آپ نے ڈیلی آدھا گھنٹہ صرف ہاف این آور آپ نے لسننگ کا صرف اس کو دینا ہے, اور وہ بھی بیسک لیول کی. بیسک لیول سے مراد میں تھوڑا یہاں پہ ایکسپلین کر دوں. لیٹس سپوز میں انگلش میں پوچھتا ہوں کہ ویئر آر یو گوئنگ, تو یہ جیپنیز میں جب کوئی بولے گا کہ دوکو نی اکیماس کا, اس طرح کی آپ نے سننی ہے. زیادہ ٹینشن والی بات نہیں ہے, بیسک آپ نے سننی ہے, اور یہ آپ کا جو مائنڈ ہے اس کو یہ بلڈ کرے گا کہ آپ جیپنیز میں تھنکنگ سٹارٹ کر دیں. چلیں جی, تھینک یو سو مچ. آپ نے کچھ مٹیریلز بتا دیے, یوٹیوب ہے یا کچھ ویب سائٹس آپ بتا رہے ہیں. ایک ایپ بھی میں نے سنی ہے, وہ ایپ کا نام بتا دیں. کچھ سننے میں آ رہا تھا کہ ایپ ہے میج سم تھنگ. ویسے تو اپلیکیشنز تو 3-4 ہیں. میں نے سٹارٹ میں ڈوولنگو یوز کی تھی, بٹ وہ صرف بیسک ہے سٹارٹ میں مہینے ڈیٹ کے لیے. پھر آپ ڈوولنگو کو چھوڑ دیں. پھر ایک اور اپلیکیشن ہے بہت یوزفل ہے, اس کا نام ہے میجی JLPT, MIGI میجی اینڈ JLPT. یہ آپ کو N5 سے N1 تک اس میں کورس ہوتا ہے, اور آپ کو جو JLPT کا پراپر یعنی کہ ٹیسٹ پیٹرن ہے اس کے اکارڈنگ آپ کو پریپریشن کرواتی ہے. لسننگ آپ ادھر سے کر سکتے ہیں, آپ وہاں پہ گرامر پارٹ, ریڈنگ اور کانجی ایوری پارٹ آپ ادھر سے کر سکتے ہیں. بٹ میں نے وہ N5 کے لیے یوز نہیں تھی کی, تو میں نے یہ ریسورسز بیسک یوز کیے تھے. چلیں جی, ویری گڈ ویری گڈ. اور لاسٹ بتا دیں, لاسٹ کوشچن, ویڈیو لمبی ہماری ہو رہی ہے, کہ زبان سیکھنے کے کیا ایڈوانٹیجز ہیں؟ جس طرح ہمیں پتہ ہے کہ جاپان کے بعد یہ اپنی بھی کم ہو رئی ہے, اور آپ آئی ناؤ کہ آپ شاید کچھ ایسی پارٹ ٹائمز بھی کروں, کہ آپ لگتا ہے کہ یہاں پہ اسسٹ کرتی ہے یہ زبان آپ کو, اگر ریکوائرمنٹ آپ کی اس میں نہیں بھی ہے اسٹڈیز میں؟ اگر آپ نے لانگ ٹرم کے لیے جاپان میں اسٹے کا یا آپ کا انٹینشن ارادہ ہے تو یہ بہت زیادہ ہیلپ فل ہے. بٹ اگر آپ نے شارٹ ٹرم بھی اسٹے کرنا ہے, جسٹ آپ نے ڈگری کمپلیٹ کر کے واپس کسی اور کنٹری چلے جانا ہے, پھر بھی میں ریکمینڈ کروں گا آپ جاپنیز لینگویج سیکھیں. اس کی وجہ یہ کہ آپ یہاں پہ 3 چیزوں سے ایڈوانٹیج حاصل کر سکتے ہیں. ایک تو آپ ان کے کلچر کو ایکسپلور کر سکتے ہیں جب آپ کو لینگویج بیسک آتی ہوگی, اور سیکنڈ نمبر پہ آپ نے یہاں پہ پارٹ ٹائم اروبائی تو کرنی ہے, تو پھر بھی آپ کو یہ اسسٹ کرتی ہے, ہیلپ کرتی ہے. اور اس کے علاوہ تیسرے نمبر پہ آپ نے یہاں پہ گھومنا پھرنا ہے, آپ نے ویکینڈ وغیرہ پہ انجوائے کرنا ہوتا ہے دوستوں کے ساتھ, تو ایچ اینڈ ایوری تھنگ یہاں پہ جیپنیز میں, ایون کہ ٹرینز اناؤنسمنٹ اور جو بکس ہیں ایڈورٹائزمنٹ ہے وہ جیپنیز میں, تو آپ کو بہت زیادہ یہ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. اور ایک چیز میں مینشن کرنا چاہوں گا کہ آپ نے اگر اس چیز میں انٹرسٹ اپنا یعنی کہ لینگویج میں ڈیولپ کرنا ہے, کہ آپ نے لسننگ اور ووکیبلری کو امپروو کرنا ہے, تو پھر میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اگر تو جاپان میں تو جیپنیز لینگویج کے فیسٹیولز اور ان کے جو یعنی تہوار ہوتے ہیں وہ اٹینڈ کریں.
جیپنیز نیٹو کے ساتھ انٹریکشن بڑھائیں، یہ آپ کو بہت زیادہ آپ کی لسننگ جو اسکلز ہیں اس کو امپروو کر سکتی ہے. چلیں جی، تھینک یو سو مچ ارشاد، آپ نے ہمیں جو ہے وہ بڑے ویلیوبل انسائٹس دیے ہیں. آئی ہوپ کہ ہمارے آڈینس کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور اگر آپ نے چاہتے ہیں، ارشاد کا اپنا ایک یوٹیوب چینل ہے جس پہ یہ کافی ویڈیوز جو ہے وہ اپلوڈ کرتے رہتے ہیں اور کلچر دکھاتے رہتے ہیں. اس کا نام ہے ارشاد ان جاپان. ارشاد آئی سے آپ نے اسٹارٹ کرنا ہے، ارشاد ان جاپان. آپ اس کو پلیز سبسکرائب کریں تاکہ آپ مزید جو ہے ان سے وہاں پر سوالات کرتے رہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. سایونارا. سایونارا.